हेलो गाइस। सी एस एस पी एम एस गुरु में आप सबको खुश आमदीद। आज का हमारा टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ये न कि न सिर्फ एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, बल्कि जितने भी हम हिस्ट्री पढ़ते हैं और जितने भी हमारे पाकिस्तान हिस्ट्री को पढ़ने वाले दोस्त हैं उनके लिए एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। क्योंकि यहीं से ही 1930 के बाद ही जो एक अलग से स्टेट बनाने का जो एक आइडिया सामने आया, जो अल्लामा इकबाल ने एक आइडिया पेश किया अपने प्रेसिडेंशियल एड्रेस में कि मुसलमानों को एक अलग स्टेट की ज़रूरत है। यहाँ तक जो भी बातें हो रही थी, जो भी डिमांड सामने आ रहे थे, वो मुसलमानों के हुकूक़ के बारे में होती थी। वो ये होता था कि मुसलमानों को इंडिया में उनकी अलग सेपरेट इलेक्शन होनी चाहिए, उनको रजिस्ट्रेशन में 1/3 सीट्स होनी चाहिए, उनमें गवर्नमेंट सर्विसेज में उनको रिज़र्व सीटें होनी चाहिए, उनकी जो कल्चर है रिलीजियस है उनको फिर सेफगार्ड देनी चाहिए। मतलब ये चीज़ें अभी तक ये डिमांड्स होती थी। ये आप इससे पहले लेक्चर में भी देखते हैं कि 1929 तक इवन आप 14 पॉइंट्स जो देख लें वो 1929 को ही पेश किया गया था। वहाँ तक जितने भी डिमांड हुई थी, जो जो चीज़ें सामने आ रही थी, वो सारे मुसलमानों के हुकूक़ के बारे में होती थी, उनके फंडामेंटल राइट्स के बारे में होती थी। उनके फिर आगे रिज़र्वेशन पॉलिटिकल जो उनके हुकूक़ थे उनके बारे में होती थी, इकनॉमिकल हुकूक़, रिलीजियस हुकूक़, ये सारी चीज़ें वहाँ डिस्कस हुआ करती थी। वो इस तरह की डिमांड सामने आया करती थी। लेकिन ये पहली मर्तबा उसके एक साल के बाद ही 1930 में ये चीज़ सामने आई कि यार नहीं, ये हुकूक़ तो बाद की चीज़ें हैं। पहले एक स्टेट तो चाहिए, या मुख्तलिफ एक से ज़्यादा स्टेट्स तो होनी चाहिए जहाँ मुसलमान अलग से रहें। मतलब ये बात आप समझ रहे हैं ना गाइस, ये कंसेप्ट आप क्लियर करने की कोशिश कर लें, देखने की कोशिश कर लें कि यहाँ तक जितने भी डिमांड्स हो रही थी बैकग्राउंड में, आप यही ही बात कह सकते हैं कि यहाँ तक 1930 तक इलाहाबाद एड्रेस तक ये कायदा, ये अल्लामा इकबाल की इस एड्रेस तक प्रेजेंटेशन जो उन्होंने तकरीर की थी, यहाँ तक जो भी डिमांड्स होती थी, जो भी एक मूवमेंट हुआ करती थी, वो मुसलमानों के फंडामेंटल राइट्स के बारे में होती थी, मुसलमानों के जो सेफगार्ड के बारे में होती थी, उनकी रिप्रेजेंटेशंस के बारे में होती थी, उनके सेपरेट इलेक्शन के बारे में होती थी। लेकिन यहाँ से एक डायरेक्शन ही चेंज किया था। अल्लामा इकबाल ने एक वे ही उनको दिखाया था कि भाई आपका गोल ये नहीं है कि आप ये बस हमें सेपरेट इलेक्शन दे दें, हमें ये हुकूक दे दें। आपका तो ये मेन गोल नहीं होना चाहिए। आपका मेन गोल ये होना चाहिए कि जितने भी मुस्लिम मेजॉरिटी जो भी एरियाज़ हैं वो आपको अलग से स्टेट ही आपको देना चाहिए, वो अलग से आपका स्टेट होना चाहिए, वो अलग से आपकी अपनी हुकूमत वहाँ होनी चाहिए। ठीक है, ये चीज़ें पहले आप स्टेट तो ले लें, आप मुख्तलिफ जो जितनी मेजॉरिटीज़ हैं वह अलग तो हो जाएँ मुस्लिम से, सॉरी हिंदू से, फिर आप ये हुकूक आपके ऑटोमेटिकली आपको मिल जाएंगे। अगर आपके स्टेट्स ही अलग होंगी, अगर आपकी मेजॉरिटी में आपकी वही अलग हो जाएगी, मेजॉरिटी जो आपके स्टेट्स हैं वही आपको अलग मिलेगी, तो आपको ये चीज़ें, ये हुकूक मांगने की ज़रूरत ही नहीं होगी। तो आप समझ रहे हैं ना गाइस, ये कितनी ही इम्पोर्टेंट बात उन्होंने की है, कितनी एक ज़रूरी चीज़ उन्होंने एक वे दिखाई है मुस्लिम्स को, उनको एक ट्रैक पे लाया है। इसलिए ही उसको ड्रीमर ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है। इसलिए कहा जाता है कि जो ख्वाब उन्होंने देखा है वो बाद में फुलफ़िल हुआ। तो वो ख्वाब क्या था? वो ख्वाब ये था, हम ऐसा करते हैं, हम जैसे ही इलाहाबाद एड्रेस हम देखते हैं, इलाहाबाद एड्रेस ये टॉपिक हम देखते हैं, तो हम रट्टा लगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसके पीछे जो मेन कॉन्सेप्ट होता है ना, वो जो मेन चीज़ होती है वो हमें समझ नहीं आती है कि यार इसकी मेन वजह क्या थी, उसको क्यों ड्रीमर ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है। तो इस बात पे ड्रीमर ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है कि भाई उन्होंने जो ट्रैक थी, जो ऑब्जेक्टिव था, जो मेन गोल था, उसका जो रास्ता था वो उन्होंने ही दिखाया था कि आपने जो चीज़ मांगनी है ये मांगनी है। और यहाँ तक पाकिस्तान का या जो मुसलमानों की जो मेन ऑब्जेक्टिव थी, जो मेन उनका डेस्टिनेशन था, मतलब जब तक आपको एक डेस्टिनेशन का पता नहीं होगा तो आप किस तरह, जब तक आपको एड्रेस का पता नहीं होगा तो आप फिर रास्ते में भटकते जाएंगे। तो अल्लामा इकबाल ने वो एड्रेस का आपको बताया था कि भाई आपका एड्रेस ये है कि आपने सेपरेट स्टेट्स लेनी है। ठीक है, उसी सेपरेट स्टेट्स को बाद में जाके फिर 1940 में उसको उनका नाम दिया गया पाकिस्तान। उसी की वजह से पाकिस्तान
پاکستان آزاد ہوا، اس لیے اس کو ڈریمر آف پاکستان کا نام دیا گیا ہے۔ تو اس کی بیک گراؤنڈ کو دیکھتے ہیں گائس، جو 1930 میں جو ایک پولیٹیکل چینج جو آئی تھی، جو نہرو رپورٹ سامنے لائی گئی تھی، نہرو رپورٹ کے ساتھ ساتھ جو قائد اعظم نے 14 پوائنٹس لائے تھے، اسی وجہ سے ایک پولیٹیکل چینج آئی تھی اس ٹائم میں۔ تو پھر وہاں کے جو ایک برٹش کی ایک ابھی نئی جو پرائم منسٹر آئی تھی، وہ بھی پرو ہندو ہی تھے، جس کا نام میک ڈونلڈ تھے، رامسے میک ڈونلڈ۔ پھر اسی ٹائم 21st سیشن آف آل انڈیا مسلم لیگ ہیلڈ ان 29 to 30 December 1930 ایٹ الہ آباد انڈر دا پریزیڈنٹشپ آف علامہ اقبال۔ یہ ادھر آپ کو ایک MCQ ملتا ہے کہ 21st سیشن تھا کہ جب الہ آباد ایڈریس جو تشکیل پائی تھی، وہ کون سا سیشن تھا آل انڈیا مسلم لیگ کا، تو وہ 21واں سیشن تھا۔ ٹھیک ہے گائس، یہ یاد کر لیں، نوٹ کر لیں کہ 21واں سیشن تھا وہ آل انڈیا مسلم لیگ کا، جس کو پریزائڈ کیا تھا علامہ اقبال نے، اور یہ 29 سے 30 دسمبر 1930 تک، یہ 3 دن تک یہ جاری رہا تھا۔ In this session, Allama Iqbal presented his famous presidential address, which proved a milestone in the proceeding to make a demand for an independent Muslim state. تو اس میں ہی علامہ اقبال نے ایک پریزیڈنشیل جو ایڈریس دیا تھا، جس کو جو بہت فیمس ایڈریس پائی جاتی ہے، جو ایک مائل سٹون تھی آگے جا کے الگ سے مسلمانوں کی الگ سے ایک انڈیپینڈنٹ مسلم اسٹیٹ کے لیے ایک مائل سٹون تھی۔ Therefore علامہ اقبال is known as the dreamer of پاکستان۔ ٹھیک ہے، اس لیے علامہ اقبال کو ڈریمر آف پاکستان کہا جاتا ہے، جو کچھ میں نے آپ کو کلیئر کرنے کی کوشش کی۔ تو علامہ اقبال نے کہا کیا تھا، وہ انہوں نے اپنے پریزیڈنشیل ایڈریس میں وہ کون سے ورڈز تھے، وہ کون سے کوٹیشنز تھے، وہ ہم یہاں دیکھنے کی کوشش کریں گے تھوڑا سا۔ I would like to see the Punjab, NWFP, Sindh and Balochistan amalgamated into a single state under the British Empire or without it. The formation of consolidated Northwest India Muslim state appears to me to be the final destination of the Muslim of Northwest India. یار آپ دیکھ لیں، ادھر آپ دیکھنے کی کوشش کر لیں، ایگزیکٹ انہوں نے وہی بات کہی تھی کہ مسلمانوں کی ڈیسٹنی کیا ہونا چاہیے، کہ یہ 4 جو چیزیں ایریاز ہیں، پنجاب، NWP، سندھ اور بلوچستان، ابھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ پاکستان ہے۔ مطلب ایک بندے کی پریڈکشن آپ دیکھیں نا، کہ کس طرح انہوں نے پریڈکٹ کیا ہے کہ پنجاب، NWP، سندھ اور بلوچستان جو ہے ایک ساتھ مل کے ایک سنگل اسٹیٹ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، اور یا یہ برٹش کے اندر ہونا چاہیے، برٹش کے سے الگ ہونا چاہیے۔ اور اسی طرح جو ویسٹ پاکستان انڈین کا، اس نارتھ ویسٹ پہ ہی آتا ہے نا، یہ جب آپ میں اپنے اٹھا کے دیکھنے یہ سب کانٹیننٹ اس ٹائم کا، تو نارتھ ویسٹ پہ یہ آتی تھی پنجاب، NWP، سندھ، بلوچستان، اور پھر بنگال دوسری طرف آتا تھا۔ تو یہ انہوں نے کہا کہ یہ جو نارتھ ویسٹ جو اسٹیٹس ہیں انڈیا کے، یہ فائنل ڈیسٹینیشن اس کو لگ رہا ہے کہ علامہ اقبال کو وہی وہ دیکھ رہا ہے، وہ پریڈکٹ کر رہا ہے۔ تو آپ یہیں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بندے کی پریڈکشن آپ دیکھ لیں یار، وہ ایک، اسی لیے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ وہ ایک ولی تھا، ٹھیک ہے نا، وہ کس طرح انہوں نے ڈائریکٹ ایک پاکستان کا خواب دیکھا ہے۔ اور آگے کچھ اور کوٹیشن ہمارے پاس ہیں، کوٹیشنز بائی انٹلیکچوئلس نے کیا کہے تھے اس کے بارے میں۔ of a separate Muslim state in India appears to be a dream of the poet Allama Iqbal at that time, and it was bitterly criticized. اس ٹائم تو bitterly criticized کیا گیا تھا۔ Since 1930 the idea of separate state was gaining ground in the hearts of Muslim India. تو کے علی نے اپنے بکس میں یہی بات کی تھی، اسی ٹائم تو اس کو کرٹیسائز کیا گیا تھا، لیکن بعد میں یہ جو مسلمانوں کے دلوں میں یہ چیز کس طرح ایک ابھر کے سامنے آیا تھا، انہوں نے یہ بات کرنے کی کوشش کی تھی۔ ہمدم نے کہا تھا کہ اقبال has made it very clear that the proposed federation to be discussed at the round table conference is only means to strengthen the hold of the British government by including the India states into it. تو انہوں نے بھی اراؤنڈ جو بعد میں جو ایک میرا خیال میں سیکنڈ راؤنڈ ٹیبل میں جو انہوں نے مسلمانوں کی نمائندگی کی تھی، وہیں بھی یہی بات انہوں نے کلیئر کی تھی۔ The idea of Muslim nation is a figment of a few imagination only. یہ نہرو نے پھر کرٹیسائز کیا تھا کہ یہ تھوڑے سے لوگوں کا مطلب امیجینیشن ہے۔
اور اس کو ابھی ہم دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ الہ آباد ایڈریس کی جو مین فیچرز تھی، اس میں جو کون سی باتیں سامنے آتے ہیں، جو وہ کون سی باتیں بتانے کی کوشش کر رہا تھا۔ پہلی بات انہوں نے کہا تھا کہ ٹیریٹوریل ڈسٹریبیوشن ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، ٹیریٹوریل کی بات انہوں نے کی تھی۔ دوسری بات اس میں سیلف گورنمنٹ ہونی چاہیے، یا جب مسلمانوں کی سیلف گورنمنٹ ہی ہوگی تو آپ کو نہ سپریٹ الیکشن کی چاہیے ہوگی، نہ آپ کو 1/3 سیٹ کی چاہیے ہوگی، مطلب ایک سپریٹ ہی گورنمنٹ ہوگا، ٹیریٹوریل ڈسٹریبیوشن ہوگی۔ تو کتنا کلیئر کٹ انہوں نے وے آف ڈائریکشن انہوں نے دکھایا تھا۔ اور اسلام و نیشنلزم وہاں ہوگی، اسلام کے بیس پہ ہی ہوگی، تو بعد میں جا کے وہی چیز ویلفیئر ٹو انڈیا، انڈیا کے لیے بھی یہ ویلفیئر ہوگا، انڈیا کے لیے بھی اچھا ہوگا، برٹش کے لیے بھی اچھا ہوگا، ہندوؤں کے لیے بھی اچھا ہوگا، مسلمانوں کے لیے بھی اچھا ہوگا۔ اور فیڈرل اسٹیٹ ہوگی، فیڈرل اسٹیٹ کا آپ کو پتہ ہے۔ اور پاتھ وے فار میں نے غلط لکھا ہے، پاتھ وے فار مسلم ڈیسٹنی، مسلمانوں کی ڈیسٹنی کا یہ پاتھ وے، اور مسلمس رائٹس کا آلریڈی اس میں آتے ہیں یہ چیزیں۔ تو اس سے یہ ہم فیچرز نکال سکتے ہیں کہ اس میں ٹیریٹوریل ڈسٹریبیوشن ہوگی، سیلف گورنمنٹ ہوگا، نیشنلزم ہوگی، اور اسلام کا اس میں بول بالا ہوگا، وہ انڈیا کے لیے اچھا ہوگا، اور فیڈرل سسٹم ہوگی، اور مسلمانوں کی ڈسٹنی کا یہی راستہ، یہی پاتھ وے ہے، اور مسلم رائٹس اس میں آلریڈی آ جائیں گے۔ تو گائس یہ ایک امپورٹنٹ لیسن تھا، آپ اس کو بار بار دیکھنے کی کوشش کر لیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کر لیں۔ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔